खुदावंद यीशु अल मसीह के अजीम और जलाली नाम में देखने वाले तमाम नाज़रीन को सलाम अर्ज़ करता हूँ। मैं खुदावंद अपने ज़िंदा खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ जिसने एक बार फिर ये मुमकिन किया मैं आप सब की खिदमत में हाज़िर हो सकूँ, ताकि एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ आप सब की खिदमत में हाज़िर हो सकूँ। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। हमारे मुआशरे में रहते हुए एक मसीही होने की हैसियत से बहुत ज़्यादा सवालात का सामना करना पड़ता है। बाज़ औक़ात मैंने देखा कि मसीहियों को सवालात करते हैं, और बाज़ औक़ात हम दूसरी कम्युनिटी से, दूसरे गैर अक़वाम के लोगों से जो है इस तरह के सवालात का सामना होता है। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि इसी तरह से आज एक बहुत खूबसूरत टॉपिक को लेकर मैं आप सबकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, जिसका अनवान है फ़ज़ल और शरीयत। बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो इस बात को बयान करते हैं कि शरीयत को जो है वो छोड़ दिया जाए, हम फ़ज़ल के दौर में रह रहे हैं। बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो कहते हैं कि शरीयत के साथ चलना चाहिए, फ़ज़ल जो है ये यीशु की बदौलत हमें मिला है। उसी टॉपिक पर आज हम थोड़ी वक्त के लिए बातचीत करेंगे। आए मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस में से हवाला निकालिए। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 15वीं आयत से 17वीं आयत तक पढ़ूंगा, तलावत को सुनिएगा। लिखा है, यूहन्ना ने उसकी बाबत गवाही दी और पुकार कर कहा कि ये वही है जिसका मैंने जिक्र किया कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा, क्योंकि वो मुझसे पहले था। क्योंकि उसकी मामूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। इसलिए शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। आमीन। बाइबल मुकद्दस को दो मेजर हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक पुराना अहदनामा और नया अहदनामा। पुराने अहदनामे को हम शरीयत के साथ जो है मंसूब करते हैं, और नए अहदनामे को हम फजल के साथ जो है वो पेश करते हैं। बाज़ औक़ात हम इस बात से कंफ्यूज होते हैं, कहते हैं कि शरीयत जो है ये बहुत सख्त है और फजल जो है ये नरम है मोम की तरह। बाज़ औक़ात हम कहते हैं कि शरीयत जो है ये आग को पेश करती है और फजल जो है ये पानी को पेश करता है। बाज़ औक़ात हम कहते हैं कि शरीयत जो है ये मौत को पेश करती है और फजल जो है ये ज़िंदगी को पेश करता है। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो शरीयत में से बात करना पसंद नहीं करते। बहुत ज़्यादा लीडरान मैंने देखे जो कहते हैं कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, लेकिन हम जो है हम फजल में रह रहे हैं। लेकिन जब हम रसूल पौलुस के ख़तों को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि शरीयत पाक है, शरीयत रूहानी है, शरीयत हमें मसीह तक लाने में हमारी उस्ताद है। बाइबल मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत खुदा के कलाम ने बड़ी खूबसूरत ये बात को बयान किया कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई और फजल यीशु मसीह की मार्फत दिया गया। लेकिन गौर कीजिए, शरीयत जो है ये शरीयत मूसा की नहीं थी। अगर देखा जाए तो शरीयत को भी लिखवाने वाला पीछे खुद याहवे खुदा, यहोवा खुदा है। लेकिन शरीयत ना होती तो गुनाह की पहचान ना होती। मैं इसको इस तरह से लेता हूं, जैसे शरीयत एक कली का नाम है और फजल जो है ये खिला हुआ फूल है। एक खुदा के खादम ने बड़ी खूबसूरत बात बयान की, कहता है कि पुराना अहदनामा और नया अहदनामा ये खुदा के दो लब हैं जिनको मिलने से खुदा अपने लोगों के साथ कलाम करता है। शरीयत एक ऐसा थर्मामीटर है जिसने इंसान के अंदर की हालत को बयान किया। शरीयत एक ऐसा थर्मामीटर है जो ये बताता है कि इंसान के अंदर किस कदर गुनाह है, और फजल ने उस गुनाह का हल यीशु के लहू से मुमकिन बना दिया। अगर शरीयत ना होती तो बाइबल मुकद्दस कहती है गुनाह की पहचान ना होती। आज हम मसीह के फजल पर थोड़ी देर के लिए बातचीत करेंगे, लेकिन आज हम यीशु का फजल जो है, जो उसके भाई के लहू के वसीले से इस दुनिया पर किया गया, उस फजल की बात करेंगे। क्या शरीयत के अंदर हमेशा की जिंदगी मौजूद थी? एक बंदा यीशु के पास आता है और कहता है, खुदावंद मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं। यीशु से क्या कहते हैं कि तू हुक्मों पर अमल कर। कहता है कि मैं तमाम हुक्मों पर बचपन से अमल करता हुआ हूं। यीशु ने किन हुक्मों की बात की? जो शरीयत में थे।
یسوع نے کہا تو خون نہ کرنا، زنا نہ کرنا، ماں باپ کی عزت کرنا، اور یہ حکم جو ہے یہ شریعت کے اندر پائے جاتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ شریعت پر عمل کرنے سے ہمیشہ کی زندگی ممکن ہو سکتی تھی، لیکن کسی انسان کے اندر یہ جرت نہ تھی، کسی انسان کے اندر یہ طاقت نہ تھی کہ وہ شریعت پر عمل کر سکے۔ اگر شریعت کا ایک قانون ٹوٹا تو بندہ پوری شریعت کا نافرمان ہو جاتا تھا۔ لہذا کوئی انسان، کوئی بڑے سے بڑا ربی شریعت کو پورا نہ کر سکا۔ اب انسان اس انتظار میں ہے، لوگ جو اس دنیا میں ہیں اب اس انتظار میں ہے کہ کس طرح سے وہ نجات کو حاصل کریں۔ وہ ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ انسان کے بس کی بات نہیں کہ وہ نجات کو حاصل کر سکے، انسان کے بس میں نہیں۔ اور پھر کیا ہوتا ہے؟ خدا خود انسان کے لیے ایک بڑا خوبصورت بندوبست کرتا ہے، اور اس بندوبست کی یہ مثال ہے کہ خدا نے اس دنیا کے ساتھ محبت رکھی اور اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا کے اندر بھیجا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ زندگی ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہم زبور 51 میں گاتے ہیں، فضل نال اے رب بخش گناہ سب میرے۔ اس کا مطلب ہے کہ فضل جو ہے وہ پرانے عہد نامے میں بھی موجود ہے، فضل جو ہے وہ شریعت کے اندر بھی موجود ہے، لیکن انسان کے بس میں نہیں تھا کہ وہ اس کو پورا کر سکے اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کر سکے۔ اب فضل کیا ہے؟ گریک زبان میں اس کے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا اس کا مطلب ہے انڈیزرو فیور، غیر مستحق حمایت۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے انسان کی نیکیاں بھی اس کے سامنے گندے لباس کی مانند ہیں۔ انسان چاہے جو مرضی کر لے، اپنی خود سے وہ نجات کو حاصل نہیں کر سکتا۔ پھر بائبل مقدس بیان کرتی ہے خدا نے انسان کے گناہوں کو مٹانے کے لیے خود ہی ایک بندوبست کیا۔ خدا نے انسان کے گناہوں کو مٹانے کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا کے اندر بھیجا۔ انسان جو قابل نہ تھا، انسان جس کے پاس فیور نہ تھی، خدا نے اس کو فیور عطا کر دی۔ انسان جو نالائق تھا، خدا نے اس انسان کے لیے اپنی فیور جاری کر دی۔ خدا نے کب انسان پر فضل کیا؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا نے اس وقت اپنا فضل جاری کیا جب یسوع پیدا ہوا، کچھ کہتے ہیں جب وہ قبر میں پڑا، کچھ کہتے ہیں جب وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ لیکن بائبل مقدس یسوع کے بارے میں بیان کرتی ہے کہ وہ ازل سے ذبح کیا ہوا بھرا ہے۔ اس کا مطلب ہے جب یہ دنیا نہیں تھی، جب کچھ بھی نہیں تھا، خدا نے عالموں سے پیشتر، خدا نے جہان سے پیشتر، خدا نے ادوار سے پیشتر انسان پر اپنا فضل جاری کیا، تاکہ انسان جس کے پاس فیور نہیں تھی، تاکہ انسان جو اس قابل نہیں تھا وہ نجات کو حاصل کر سکے۔ یہ اس کا فضل ہے، یہ اس کی فضل کی قدرت ہے کہ آج ہم اس پر ایمان لانے کے وسیلے سے ہم اس کے فضل کے تخت کے سامنے بڑی دلیری کے ساتھ جاتے ہیں، اسے باپ، اسے ابا کہہ کر پکارتے ہیں۔ یہ اس کا فضل ہے۔ آج جس فضل پر ہمیں ایمان لے کر آنے کی ضرورت ہے، اگر ہم اپنی رسومات سے، اگر ہم اپنے کردار کے وسیلے سے، اگر ہم اپنے اعمال کے وسیلے سے نجات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہ ناممکن تھی۔ ایک ہندو پنڈت کیلوں کے اوپر لیٹ کر تپسیا کر رہا تھا، تو خدا کا بندہ سادھو سندر سنگھ سوامی اس کے پاس سے گزرا اور اس نے کہا کہ پنڈت جی آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا میں اپنے گناہوں پر واویلا کر رہا ہوں، میں اپنے گناہوں پر پچھتا رہا ہوں۔ سادھو جی نے کہا کہ اٹھ جائیے، یہ کام جو آج آپ کر رہے ہیں یسوع آج سے 2000 سال پہلے میرے اور آپ کے لیے کر چکا ہے۔ آپ صرف اس کے فضل پر ایمان لائیے اور آپ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکتے ہیں۔ آج بھی بہت زیادہ لوگ اپنے کاموں کی وسیلے سے، اپنی رسومات کے وسیلے سے نجات پانا چاہتے ہیں۔ نیک کام نجات کا وسیلہ نہیں ہے، نیک کام نجات کا نتیجہ ہے۔ یہ اس بات کا نتیجہ ہے کہ ہم نجات یافتہ ہیں۔ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے نجات کو پانے کے لیے کچھ کیا ہے تو یہ ہماری غلط فہمی ہے۔ رسول پولس بڑی خوبصورت بات بیان کرتا ہے کہ اس نے ہمیں مفت میں راست باز ٹھہرایا۔ ہم نے کوئی قیمت ادا نہیں کی، ہم نے کچھ بھی نہیں دیا۔ بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں ہماری برکتیں جو ہیں یہ ہماری کسی نیکی کی وجہ سے ہیں۔ یہ اس کا فضل ہے جو میرے اور آپ پر ہوا۔
آج اپنے آپ سے پوچھنے کی ضرورت ہے، آج اپنے آپ سے یہ سوال کرنے کی ضرورت ہے، کیا ہم اپنے آپ کو رسومات کے وسیلے سے، کیا ہم اپنے آپ کو اپنے دنیاوی کاموں کے وسیلے سے اس بات کے لیے پیش کر رہے ہیں کہ ہم نجات یافتہ ہیں؟ کیا ہم چرچ میں مسلسل ہدیہ جات دے رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نجات یافتہ ہیں؟ ہدیہ دینا اچھی بات ہے، یہ خدا کے ڈر اور خوف کو ماننا ہے، یہ خدا کے ڈر اور خوف کو ماننے کے ساتھ ساتھ اپنے مال و دولت پر خدا کی حاکمیت کو ماننا ہے۔ لیکن ہدیہ دینے سے نجات حاصل نہیں ہوتی، اس کے فضل پر، اس کے بہائے گئے لہو پر، اس کا مردوں اور قبروں میں سے جی اٹھنے پر ایمان لے کر آنے کے وسیلے سے ہم نجات کو حاصل کرتے ہیں۔ یہ اس کا فضل ہے۔ اپنے آپ سے پوچھیے کہ ہم کس دور میں رہ رہے ہیں اور ہم کس طرح کی رسومات میں ہیں؟ کیا میں آج تک ایمان لے کر آیا ہوں؟ اگر نہیں تو آج خدا کا کلام میرے اور آپ کے ساتھ ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔